अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायती रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि सोने के उस पहाड़ को हासिल करने के लिए लोग लड़ेंगे और 100 में से 99 कत्ल हो जाएंगे। नाज़रीन, ये थी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई। आज की इस वीडियो में ये बताऊंगी ये सच होने की शुरुआत हो चुकी है। नहायत ही ईमान अफरोज़ वाक़या है। नाज़रीन, ज़रूर सुनिएगा, मेरे साथ रहिएगा। वीडियो का आगाज़ करते हैं। कोई अरारात की बर्फ पोश चोटियों से ये दरिया निकलता है। ये वही अरारात पहाड़ है नाज़रीन, जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ सैयदना नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तूफ़ान नूह के इख्तिताम के बाद आकर ठहरी थी। ये पहाड़ इस सिलसिला हाइको में वाक़या है, जिसे अरमियानी पहाड़ी सिलसिला कहते हैं। इस सिलसिले की सबसे बुलंद तरीन चोटी अरारात 16,854 फुट बुलंद है। यहाँ से निकलने वाले दरिया का नाम फरात है। इस दरिया के किनारों पर एक बड़ी तहजीब आबाद थी, जिसे बाबल की तहजीब कहते हैं। इसके एक ताकतवर बादशाह बख्त नसर ने यरूशलेम शहर की ईंट से ईंट बचा दी थी। यहूदियों का कत्ले आम किया। जो कोई हुनरमंद था उसे गुलाम बनाकर इसी फरात के किनारे लाकर आबाद कर दिया। यहूदी अपनी इब्रानी ज़बान में इसे फरात और अरबी अल फरात कहते हैं। ये दरिया तुर्की से गुजरता हुआ अरफा के शहर के पास शाम के इलाके में दाखिल होता है। नाज़रीन, अरफा वही शहर है जहाँ सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में फेंका था और आग अल्लाह के हुक्म से सर्द हो गई थी। आज भी बुलंद पहाड़ी पर वो 2 सतून मौजूद हैं जिनसे बांधकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मंजबीक नुमा बड़ी गुलेल से नीचे जलाई गई बुलंदियों को छूती हुई आग में उछाला गया था। आज इस आग वाली जगह एक खूबसूरत तालाब है जिसमें रंग बिरंगी मछलियाँ तैर रही होती हैं। जराबिस के शहर के पास से गुजरता हुआ ये दरिया इस बड़े सहरानुमा मैदान में दाखिल हो जाता है जहाँ अमाक और दाबिक के मकामात हैं। ये वही मकामात और सहरा है जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बड़ी जंग की पेशन गोई की है, जिसमें अहले रोम यानी यूरोप 80 झंडों तले इकट्ठा होकर लड़ने आएंगे और हर झंडे तले 12,000 सिपाही होंगे, यानी 9,80,000 इन्फेंट्री। इतनी बड़ी तादाद यानी 9,80,000 फौजी, इतनी बड़ी तादाद बेक वक्त एक महाज पर किसी जंग में आज तक इस्तेमाल नहीं हुई। इराक में ये दरियाए अल अंबार के इलाके से दाखिल होता है। इस इलाके में शिया अकीदा रखते हैं कि यहाँ वो गार सरमन राय वाक़या है जहाँ इमाम हसन अस्करी के बेटे रूपोश हो गए हैं, यानी गैब में चले गए थे, यानी छुप गए थे। इन्हें उम्र खिज़र अता की गई है और आखिरी ज़माने में ज़हूर करेंगे। इसी दरिया के किनारे करबला का मैदान भी है जहाँ नवासा रसूल सैयदना इमाम हसन की अलमनाक शहादत हुई थी। करबो जुआर में हज़रत अली अलैहिस्सलाम का नजफ है। ये दरिया अपने हमर काब ज़रा फासले पर बहने वाले दरियाए दजला के साथ साथ बहता हुआ आपस में मिलकर शरतुल अरब के मकाम पर खलीज फारस में डूब जाता है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक ये दरिया लातादाद अहम वाक़यात का शाहिद है। इन्हीं दोनों दरियाओं के दरमियान दुनिया की कदीम तरीन तहजीब मेसोपोटामिया आबाद थी, जो 3,000 साल कबल मसीह से भी पुरानी है। इसी दरिया के किनारे किनारे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र शुरू किया। मक्का की वादी में खाना काबा को इसकी बुनियादों पर इस्तवार किया। सैयदा हाजरा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के हवाले से ये मुक़द्दस सरज़मीन की जो ख़ुद यरूशलेम में चले गए, जहाँ आज भी अल खलील में इनका मज़ार है। इस पूरे सफ़र के हर शहर और इलाके को यहूदी मुक़द्दस मानते हैं
اور اسے واپس حاصل کر کے آخری زمانے میں قائم ہونے والی عالمی یہودی سلطنت میں شامل کرنا چاہتے ہیں۔ اسی فرات اور دجلہ کے درمیان واقع ڈیلٹا میں قادسیہ کی جنگ ہوئی تھی، جہاں اپنے زمانے کی عالمی قوت ایران سیدنا عمر فاروق کے زمانے میں عرب کے بادیہ نشین مفلوق الحال مسلمانوں کے ہاتھوں ذلت آمیز شکست کا شکار ہوئی تھی۔ یہ دریا جو شاید ابتدا سے بہتا چلا آ رہا ہے، گزشتہ ایک صدی سے ایک مسلسل کشمکش اور قوت اور طاقت کی مڈبیر دیکھ رہا ہے۔ یہ کشمکش اس وقت سے شروع ہوئی جب اس کے کناروں پر موجود میدانوں اور صحراؤں میں تیل دریافت ہوا۔ شام میں تیل کے چشمے دریائے فرات کے دونوں کناروں پر واقع ہیں۔ یہاں سے روزانہ 3,85,000 بیرل تیل نکالا جاتا ہے، جبکہ عراق کے تیل کے کنویں دجلہ اور فرات دونوں دریاؤں کے آس پاس پھیلے ہوئے ہیں۔ اس کے پاس 140 ارب بیرل کا ذخیرہ موجود ہے۔ یہ تیل گزشتہ 100 برس سے اب صرف تیل نہیں رہ گیا، بلکہ کاغذی کرنسی کی مالیت متعین کرنے کے لیے سونے کا سب سے بڑا متبادل ہے۔ گویا یہ آج کے دور میں وہی حیثیت رکھتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں سونے کی حیثیت تھی۔ اسی سونے کی تشبیہ دیتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرات کے کناروں کا ذکر کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان قریب دریائے فرات سے سونے کا پہاڑ نمودار ہوگا۔ جب لوگ اس کے بارے میں سنیں گے تو اس کی طرف چل پڑیں گے، اور جو پہاڑ کے پاس ہوں گے وہ کہیں گے کہ اگر ہم نے اسے چھوڑ دیا تو دوسرے لوگ اسے لے آئیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پھر اس خزانے کو حاصل کرنے کے لیے لوگ لڑیں گے اور 100 میں سے 99 قتل ہو جائیں گے۔ یہ ہے اس جنگ کا آغاز اور اختتام کے بارے میں بھی حدیث صحیح مسلم اور نعیم بن حماد کی کتاب الفتن میں بھی ملتی ہے۔ آپ نے فرمایا، جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ وقت قریب ہے جب عراق والوں کے پاس نفیر یعنی غلہ، دھرم یعنی پیسے نہ آئے۔ ہم نے عرض کیا، کس سبب سے؟ تو آپ نے فرمایا، عجم یعنی غیر عرب ایرانی روک لیں گے۔ پھر کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد کہا کہ وہ وقت بھی قریب ہے جب اہل شام پر بھی یہ پابندی لگا دی جائے گی۔ پوچھا گیا، یہ پابندی کس طرف سے ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اہل روم یعنی مغرب والوں سے۔ پھر تھوڑی دیر خاموشی کے بعد ارشاد فرمایا کہ میری امت میں ایک خلیفہ ہوگا جو لوگوں کو مال لپ لپ بھر کر دے گا، پھر شمار نہیں کرے گا۔ اس کے بعد آپ نے قسم کھائی اور فرمایا، اس اللہ کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اسلام یقیناً اپنی پہلی حالت کی طرف لوٹے گا جس طرح کہ اس کی ابتدا مدینے سے ہوئی تھی، یعنی فرات پر سونے کے پہاڑ کے لیے ہونے والی جنگ میں 100 میں سے 99 افراد کی جان لے لے گا۔ اس کے بعد امام مہدی یا خلیفہ مہدی مسلمانوں کی قیادت کریں گے۔ اس جنگ کا آغاز اس وقت سے ہو گیا تھا جب 1912 میں تیل دریافت ہوا تو خلافت عثمانیہ نے ترکش آئل کمپنی بنائی۔ اس کے ٹھیک 4 سال بعد 6 نومبر 1916 کو برطانیہ نے عراق سے جنگ کا آغاز کیا اور 1917 میں بغداد پر قبضہ کر لیا۔ حجاز میں انگریزوں کا ساتھ دینے والے شریف مکہ حسین بن علی کے بیٹے فیصل کو فرات و دجلہ کی سرزمین کا سربراہ بنا دیا گیا۔ 1932 میں عراق کو آزاد کیا گیا تو 3 سال بعد 1935 میں فرات کے کنارے ایک بہت بڑی شیعہ سنی لڑائی شروع ہو گئی جو 1 سال چلتی رہی اور ہزاروں انسانوں کی جانیں لے گئی۔ دوسری جنگ عظیم شروع ہوئی تو ایک عرب قوم پرست رشید علی اکلانی نے جرمنی کی مدد سے بغاوت کر دی اور عراق پر قبضہ کر لیا۔ اسی وجہ سے برطانیہ نے عراق پر حملہ کیا۔ اس خون ریز مارکے میں برطانیہ نے فتح حاصل کی، لیکن پھر تقریباً 7 سال یعنی 26 نومبر 1947 تک برطانوی فوجیں عراق میں رہیں۔ اس وقت سے لے کر آج تک یہ خطہ مسلسل حالت جنگ میں رہا ہے۔ بیرون حملہ آور نہ
بیرون حملہ آور نہ بھی تھے تو آپس میں کبھی شیعہ سنی کے مارکے اور کبھی قوم پرست عرب یا دیگر قوم پرست حکومت سے الجھتے رہے، اور فرات کے کنارے انسانوں کا خون بہتا رہا۔ اسرائیل کے ساتھ بھی 2 جنگیں ہوئیں، 1948 میں اور دوسری 1967۔ دونوں جنگوں میں دریائے فرات پر آباد لوگوں نے ذلت آمیز شکست کھائی۔ 1980 سے 1988 تک چلنے والی ایران عراق جنگ 10 لاکھ انسانوں کا نذرانہ لے گئی۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور میرے چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔